متحدہ عرب امارات کے معروف کاروباری گھرانے دھماکنے پر ویس کھٹک کے دامات نجی ٹی وی چینل کے معروف اینکر اور وفاقی وزیر اعظم سواتی پر فراڈ کے الزامات عائد کر دیے. اماراتی بزنس مین حسین فواد الجسوانی کا اپنے ویڈیو پیغام میں چیف جسٹس ثاقب نثار سے فوری سو موٹو لینے کی اپیل کرتے ہوئے کہنا تھا کہ نجی ٹی وی چینل کے معروف اینکر نے معاملہ حل کروانے کے لیے 1 ملین درہم لیے، جبکہ اعظم سواتی پرویز کھٹک کے داماد عدنان خان نے 40 ملین درہم کا فراڈ کیا. ان کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان سے بھی متعدد بار درخواست کر چکے ہیں، تاہم کوئی مثبت جواب نہیں ملا. اگر معاملے کی تحقیقات کروائی جائے تو وہ تمام ثبوت مہیا کر سکتے ہیں.